بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میجی کے فارمنگ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ امید ہے سب بھائی خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو آج میں آپ سے کچھ باتیں کرنے لگا ہوں، کچھ سوالوں کے جوابات دوں گا۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ہماری بکریاں ہیں۔ باتیں کچھ یہ کرنی ہے کہ بہت سے بھائی پوچھ رہے تھے کہ ہم ڈیری فارمنگ شروع کریں یا ہین فارمنگ، جیسے مرغیوں کی فارمنگ، مرغیاں رکھنا ہو گیا وغیرہ، اور دوسری بات یہ کہ ہم بکریاں رکھیں، منافع کس میں زیادہ ہے؟ بات اصل میں یہ ہے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں بکریاں جو ہے نا ہنسی خوشی کھا لیتی ہیں۔ یعنی آپ مرغیاں اگر رکھیں گے نا تو آپ 6 ماہ ان کو رکھیں گے، 6 ماہ کے بعد وہ انڈے دینا شروع ہوتی ہیں، اور تقریباً وہ سال تک انڈے دیتی ہیں۔ اس کے بعد تقریباً زیادہ سے زیادہ مرغی اگر کچھ انڈے دیتی ہے تو وہ سال تک دیتی ہے، اس کے بعد وہ فارغ ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور بکریاں جو ہیں نا، سب سے میں پریفر کرتا ہوں سب سے زیادہ بکریوں کو، ٹھیک ہے۔ آپ یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ بہت ہی اچھی چیزیں ہوتی ہیں۔ اب بکری کا فائدہ یہ ہے کہ اصل میں کہ اگر آپ بکری رکھیں گے نا تو سال بعد بکری تیار ہو جائے گی۔ اگر 4 سال بعد تیار ہوتی ہے تو یہ 5-6 سال نا آپ کو بھرپور قسم کا منافع دے گی۔ آپ بکری درمیانے پیسوں سے بھی خرید سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس 10-12-15 ہزار تک روپے، آپ چھوٹا بچہ ایک لے سکتے ہیں اور آپ اسے پالیں تو وہ آپ کو اچھا خاصا منافع دے سکتا ہے۔ جیسے کہ یہ دیکھ لیں آپ، یہ دو نا، یہ چھوٹے بچے ہم نے رکھے ہیں قربانی کے لیے، یہ بھی ماشاءاللہ یہ دیکھیں آپ۔ اب اس کی عمر ہے جو 5 ماہ ہے۔ اس کو نا وہ میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ عید کے لیے بکروں کو کیسے تیار کریں، ان کی دیکھ بھال کیسے کریں۔ آپ میرے چینل پہ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، آپ یہ چیک کریں ماشاءاللہ کتنی پیاری چیز ہے۔ اور یہ ساتھ میں ان کو کچھ دیتا بھی ہوں، آپ یہ دیکھ لیں، یہ میں نے ان کے لیے گولیاں بنائی ہوئی ہیں، یہ دیتا بھی ہوں۔ یہ جو گولیاں ہیں نا، ان کو تقریباً آپ نے دینی ہے دن میں 2 مرتبہ، صبح اور شام، ٹھیک ہے۔ یہ اس کا سارا طریقہ یہ جو ہے نا، اس میں اسٹامک پاؤڈر اور میرل مکسچر یہ سب چیزیں ڈالی ہوتی ہیں۔ آپ ہمارے چینل پہ یہ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں بہت ہی پیاری چیزیں ہیں۔ اور دوسری بات، یہ اصل میں بکری کا بزنس بہت ہی اچھا ہے۔ اگر آپ نے رکھی ہوئی ہیں نا 2-3، تو سال بعد اگر ایک بکری ایک بچہ دیتی ہے نا آپ کو، تو سال بعد جو ہے نا وہ آپ کا تیار ہو جائے گا۔ اور اسی طرح یہ آپ دیکھ لیں، یہ اس کی عمر ابھی 5 ماہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھ لیں، اب اس کی ہم خدمت کرتے ہیں، اس کو یہ گولیاں جو ہوتی ہیں یہ کھلا رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیں، اس کو ابھی کچھ دنوں بعد ایک ہوتا ہے ٹیکہ ہوتا ہے، وہ بھی لگوائیں گے۔ ماشاءاللہ دیکھیں بہت ہی پیاری چیز ہے، یہ بڑی بکری ہے۔ اگر کسی بھائی کو یہ چاہیے ہو تو ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، یہ ہم سیل کر دیں گے۔ ابھی میں یہ دور سے دکھا دوں آپ کو، آپ یہ بچہ چیک کریں، یہ 3 ماہ کا ابھی، اور یہ بھی تقریباً اس جیسا ہو جائے گا۔ اصل میں جو ہے نا یہ خدمت پہ نا میٹر کرتا ہے سب کچھ، کہ آپ ان کی کتنی خدمت زیادہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ڈیری فارمنگ کی نسبت بکریوں کا زیادہ منافع ہے۔ یہ ہے کہ تقریباً یہ سال میں اگر آپ کی 10 بکریاں ہیں نا تو سال بعد آپ کے 20 بکریاں تیار ہو جائیں گی۔ اس کے برعکس جو اگر آپ بڑی گائے یا بھینس رکھتے ہیں تو وہ سال بعد ایک چیز تیار ہوتی ہے، اور وہ بھی تقریباً محنت اس سے دگنی مانگ لیتی ہے۔ اس کے لیے چارہ اکٹھا کرنا، یہ وہ بکریوں کا یہ ہوتا ہے کہ آپ انہیں اچھی ہنسی خوشی کھلا پلا سکتے ہیں۔ باہر لے گئے، جیسے کہ یہ دیکھیں خوبصورت علاقہ چرا لی، یہ آپ چیک کریں۔ بکریاں یہ جو ہے نا کھلے علاقوں میں خوش رہتی ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کی سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بکریاں پالنے کے لیے آپ نے یہ چیک کرنا ہے کہ ان کے پیٹ میں جو ہے نا وہ کیڑے تو نہیں ہیں، پہلی بات۔ اگر آپ یہ دیکھ لیں گے کہ ان کے پیٹ میں کیڑے نہیں ہیں تو وہ نا، میں نے آپ کو کیپسول بتائے تھے، وہ آپ میری پریویس ویڈیو چیک کر لیں، لازمی چیک کریں، کیونکہ آپ کو بات تب پوری سمجھ آئے گی جب آپ ہماری وہ ویڈیو چیک کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو وہ میٹر کرتا ہے کہ اگر ان میں کیڑے نہیں ہیں ان کے پیٹ میں تو تب یہ آپ کو منافع دیں گے۔ اب یہ چیک کریں، اب ماشاءاللہ کھا پی کے نہیں سیٹ ہو چکا ہے۔
تو ایک وہ سامنے چل رہی ہے، وہ دیکھیں وہ پار سامنے، اور کچھ یہ ہیں اصل میں، کچھ آگے دور بھی ہیں، ابھی پاس نہیں ہے ادھر، تو میں آپ کو کیسے دکھاؤں، ابھی پاس نہیں، ابھی یہی ہیں ادھر۔ تو بات کر رہے تھے کہ بکریاں پالنا نا بہترین بزنس ہے، اگر آپ پالیں گے تو اس کا منافع کا میں نے آپ کو طریقہ کار ہے جو میں نے بتا دیا تقریباً، یہ سال بعد پرافٹ دینا شروع کرتی ہیں۔ اور جہاں پہ بکری پالنے کا یہ کیا ہے، جہاں پہ آپ نے 5-7 رکھی ہوئی ہیں وہاں پہ اتنی ہی محنت کرنی پڑتی ہے آپ کو جتنی کہ آپ 20 رکھ لیں۔ اگر آپ کی 20 بکریاں ہیں تو ظاہری بات ہے آپ کو اتنا ہی، جتنا دن کو 5-6، اگر دن میں ان کو 5-6 گھنٹے دیتے ہیں تو آپ ان کو 5-6 گھنٹے ہی دیں گے، ٹھیک ہے، اور آپ کو یہ منافع اتنا ہی دیں گے۔ اس سے بہتر ہے نا کہ بندہ 3-4 کی بجائے زیادہ رکھ لے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہماری بڑی بکری ہے، یہ جو ہے نا یہ اس کا بچہ ہے، یہ میں نے آپ کو پہلے دکھایا ہے، اس بکری کا بچہ ہے ماشاءاللہ۔ اس کی عمر ہے جو یہ تقریباً 3 سال ہو گئی ہے، یہ ہمارے گھر پہ رکھنے کے لیے ہم نے رکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو بکری چاہیے جو میں نے آپ کو پہلے دکھائی تھی نا، وہ ہم سیل کر دیں گے۔ آپ ایسا کیا کریں کہ آپ نا ہمارے فیس بک گروپ ہے جو اے جے کے فارمنگ کا، وہ جوائن کر لیں۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیں بہت ہی پیاری چیز ہے، وہ ہمارا فیس بک کا گروپ جوائن کر لیں اور ادھر اپنا آرڈر ادھر بک کروایا کریں، ٹھیک ہے۔ بس بھائی پوچھتے ہیں کہ آپ کا فون نمبر کیا ہے، ہم کیسے کنٹیکٹ کریں آپ سے، تو اس کا فیس بک پیج کا میں نے لنک ڈسکرپشن میں دے دیا، آپ ادھر سے جا کے اپنا آرڈر نا فیس بک پہ آپ بک کروا دیں، ٹھیک ہے۔ اصل میں آج پھر مین ٹاپک پہ آ جاتے ہیں کہ بکریاں پالنا نا بہترین بزنس ہے۔ اگر مرغیاں ہیں نا، مرغیوں کے لیے آپ کو ان کا ویکسینیشن بہت ساری کرنی پڑیں گی، ان کے خیال رکھنا پڑے گا، لیکن آپ کو کتنا عرصہ منافع دیں گی یہ چیزیں، ٹھیک ہے۔ آپ وہ 1 سال سے زیادہ نہیں کریں گے، آپ یہ چیز چیک کریں۔ اب ماشاءاللہ یہ جو ہے نا اس کی عمر 5-6 ماہ ہے، تو عید پہ یہ بہت اچھی چیز تیار ہو جائے گی، اور ان کی خدمت کرنی پڑتی ہے پراپر، ان کو ٹیکہ ہوتا ہے گوشت والا، وہ میں ایک اور ویڈیو بناؤں گا، اس میں وہ بتا دوں گا، جب وہ لگا کے بھی آپ کو دکھائیں گے، جو کہ ہم نے بکرے عید کے لیے تیار کرتے ہیں۔ بعض ایک بھائی پوچھ رہے تھے کہ وہ جو ہم نے پہلے ایک طریقہ بتایا کہ ان کو گولیاں بنا کے جو میں نے ابھی کچھ دیر پہلے کھلائی ہیں وہ کیسے کھلانی ہیں، کچھ بچے جو ہوتے ہیں نا وہ نہیں کھلاتے، اب یہ ہمارا اس کو بچپن سے عادت پڑی ہوئی، یہ کھا لیتا ہے، یہ ایک عادت پڑنے کی بات ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہے نا ہمارا یہ بچہ، یہ والا بچہ جو ہے بہت ہی پیارا، لیکن یہ نا خود ہنسی خوشی نہیں کھاتا ہے، ایک آدھ کھاتا ہے تو وہ پھر اس کو زبردستی کھلانی پڑتی ہے، منہ اس کا اوپر کر کے نا منہ میں ڈال دیں اور آگے سے منہ تھوڑا سا بند کر لیں اور یہ خود چبا کے کھا جائیں گے۔ تو امید ہے آپ کو ہماری باتیں پسند آئی ہوں گی، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ جنہوں نے ہمیں سپورٹ کیا ہے اور نیکسٹ بھی کرتے آ رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں، اصل میں آپ بکریوں کے ساتھ جتنا مانوس ہوں گے نا، بکریاں آپ کے ساتھ اتنا خوش رہیں گی۔ یہ دیکھیں، یہ اتنی خوش ہیں کہ یہ بس نا بندے کے ساتھ ساتھ گھومتی ہیں، اصل میں ان کو ساتھ لالچ بھی ہوتا ہے کہ شاید کوئی چیز مل جائے کھانے کی۔ تو آپ یہ دیکھیں، یہ بکری میں کہہ رہا تھا اگر یہ ہم سیل کر دیں گے، اگر کسی بھائی کو چاہیے نا، اس کی عمر 2 سال ہے، ٹھیک ہے، یہ ہم سیل کر دیں گے، کسی بھائی کو چاہیے تو وہ فیس بک پہ نا میں کنٹیکٹ کر کے وہ اپنا آرڈر بک کرا سکتا ہے۔ عمر اس کی 2 سال ہے، اور یہ اس کا بچہ ہے، یہ والا، یہ آپ چیز چیک کریں۔ ماشاءاللہ بکری بہت ہی پیاری ہے، بکری میں کوئی عیب نہیں ہے، آپ یہ دیکھ لیں، اس کا منہ چیک کرنے، آپ کو میں پاس سے ہو کے بھی دکھا دیتا ہوں، آپ یہ چیک کریں، یہ دو ماں بیٹا یہ دونوں ہیں، اور ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیز ہے۔ اگر کسی بھائی کو چاہیے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اور آخر پہ آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے ہمیں سپورٹ کیا، اور نیکسٹ بھی ایسے کرتے رہیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ نے کوئی بھی بات پوچھنی ہے، اصل میں بات یہ ہے نا کہ جب آدمی بات کرتا رہتا ہے، کرنا شروع ہوتا ہے، تو بہت سی باتیں جو ہیں مس ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو جو اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہے، تو آپ کمنٹس میں اپنی بات کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں،
اب یہ دیکھیں. تو شکریہ. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. ہمیں سپورٹ کرتے رہیے گا. ان لوگوں کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے ہمیں سپورٹ کیا. تو اگر آپ کی سپورٹ اسی طرح جاری رہی تو ہم اپنا کام اسی طرح ہنسی خوشی آگے بڑھاتے رہیں گے. شکریہ. اللہ حافظ.